پاکستان میں امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی شاہی قلعہ آمد. میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ امریکہ 32 منصوبوں کے لیے پاکستان کو فنڈز فراہم کر رہا ہے. شاہی قلعے میں بھی 1 ملین ڈالر کی لاگت سے 7 مقامات پر کام ہو رہا ہے. پاکستان میں انٹرنشپ پروگرام کے ذریعے طلبہ کو ثقافت اور اس کی بحالی سکھائیں گے.